अस्सलाम। आज का टॉपिक रूल कुद्स और हमारी शराकत है। अजीज़ों, मैं अक्सर अपनी वीडियो में इस बात का जिक्र करता आ रहा हूँ कि मसीहत मज़हब नहीं बल्कि रिश्ता है। बाप के साथ बेटे का, खुदा यीशु मसीह के साथ भाई का, और रूल कुद्स हमारे मददगार के तौर पर। तो आज हम इसी रूल कुद्स जो कि हमारा मददगार है के बारे में ज़रा तफसीली तौर पर देखेंगे कि हमारे लिए क्या क्या कर सकता है। अजीज़ों, मेरा नाम नवाज़ नथानियल है और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ना सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करें बल्कि बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अजीज़ों, हमेशा की तरह आज के भी 4 सब टॉपिक्स हैं। इन सब टॉपिक्स का मकसद यही होता है कि आपको वीडियो आसानी से समझ आ जाए। पहला, खुदा पाक रूह क्या है। दूसरा, ये हमारे अंदर कैसे आता है। और तीसरा, ये क्या कर सकता है। और चौथा, शराकत। खुदा पाक रूह ये एक मददगार है। यूहन्ना उसका 14वां बाब और उसकी 16वीं आयत में, और मैं बाप से दरख्वास्त करूँगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा। ये बाप से सादिर होता है। यूहन्ना ही की इंजील उसका 15वां बाब और उसकी 26वीं आयत में, सच्चाई का रूह जो बाप से सादिर होता है। ये एक वादे का रूह है। मेरे साथ आप निकालें अमाल 1 बाब और उसकी 4थी आयत, जो कि कुछ यूँ लिखा है, और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ बल्कि बाप के उस वादे के पूरे होने के मुंतज़िर रहो। ये सच्चाई का रूह है। यूहन्ना ही की इंजील उसका 14वां बाब और उसकी 17वीं आयत, सच्चाई का रूह ये कुव्वत है या कुव्वत का लिबास है। लूका 24th चैप्टर 49th वर्स, तुम को कुव्वत का लिबास ना मिले इसी शहर में ठहरे रहो। अमाल उसका 1 बाब और उसकी 8वीं आयत में कुछ यूँ लिखा है, जब रूल कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। इसके खिलाफ जो भी हम बात खिलाफ करेंगे, कुफर बकेंगे, वो नाकाबिले माफ़ी गुनाह है। ये आपको मत्ती की इंजील उसका 12वां बाब 31वीं और 32वीं आयत में मिलता है। जीरो लेपालिक होने की रूह। मेरे साथ आप निकाले रोमियो उसका 8वां बाब 15वीं और 16वीं आयत। ये आप दोनों पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ 15वीं आयत पढ़ूंगा, क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं मिली जिससे फिर डर पैदा हो, बल्कि लेपालिक होने की रूह मिली जिससे हम अब्बा यानी आए बाप कहकर पुकारते हैं। ये हमें बातें याद दिलाता है। ये आपको यूहन्ना की इंजील उसका 14वां बाब और उसकी 26वीं आयत में मिलता है, और वो बातें सिखाता और आइंदा की खबरें भी देता है। ये आपको यूहन्ना की इंजील उसका 16वां बाब और 13वीं आयत में मिलता है। अब अजीज़ों, दूसरा सब टॉपिक कि ये हमारे अंदर आता कैसे है। तकरीबन दुनिया के तमाम मज़ाहिब और शायद साइंसदान भी इसी कोशिश में हैं कि हम खुदा तक रसाई हासिल करें, लेकिन खुदा तक रसाई सिर्फ़ और सिर्फ मसीहों के लिए ही मुमकिन है, क्योंकि रसाई सिर्फ रूल कुद्स से है। मेरे साथ अगर आप निकालें इफिसियों उसका 2 बाब और 18वीं आयत में, एक ही रूह में बाप के पास रसाई होती है। अब इस रूह को हासिल कैसे किया जाता है अजीज़ों, तो ये मसीहों के अलावा और इसको कोई हासिल नहीं कर सकता, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह इस बात को कुछ यूँ बयान करते हैं। मेरे साथ आप निकालें यूहन्ना की इंजील उसका 14वां बाब और उसकी 17वीं आयत, यानी सच्चाई का रूह जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती, क्योंकि ना तो उसे देखती है और ना उसे जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। कुर्बानी से पहले खुदावंद यीशु मसीह साथ थे और कुर्बानी के बाद वो उनके अंदर आ गए। और अजीज़ों, इसको हासिल करने का भी जिस तरह बाप के साथ रसाई, बाप के पास रसाई एक है रूल कुद्स के ज़रिए, इसको हासिल करने का तरीका भी एक ही है। मेरे साथ निकालें यूहन्ना ही की इंजील उसका 14वां बाब और 6ठी आयत। यीशु ने उससे कहा, राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता।
اسی لیے عزیزوں میں یہی کہتا آ رہا ہوں کہ مسیحیت رشتہ ہے۔ اگر آپ مسیح خدا پر ایمان لاتے ہیں اور منہ سے اقرار کرتے ہیں تب یہ ہمارے اندر آتا ہے۔ اور اسی قسم کی بات خدا یسوع مسیح یوحنا کی انجیل 7 چیپٹر 38 اور 39 ورس میں بیان کرتے ہیں، جو مجھ پر ایمان لائے گا اس سے پانی کی ندیاں جاری ہوں گی۔ یہ روح القدس کی بات کی تھی جسے وہ پانے کو تھے۔ میرے ساتھ آپ نکالے اعمال اس کا 2 باب اور 38ویں آیت۔ پطرس اس بارے میں اب یوں فرما رہے، پطرس نے ان سے کہا، توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ عزیزو، یہ تو تھا روح القدس۔ اب یہ کیا کر سکتا ہے؟ اب ہم اس کو دیکھیں گے، کیونکہ جیسے تو ہم نے اس چیز کو دیکھ لیا کہ بھئی یہ ہمارے اندر آتا کیسے ہے، تو آنے کا جو طریقہ میں نے بتایا کہ مسیح خدا پر ایمان لانے سے اور منہ سے اس کا اقرار کرنے سے۔ اب یہ کیا کر سکتا ہے؟ تو پہلی چیز جو ہے یہ زندہ کر سکتا ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 6 باب اور 63ویں آیت میں کچھ یوں لکھا ہے، زندہ کرنے والی تو روح ہے، جسم سے کچھ فائدہ نہیں۔ اور اسی قسم کی بات پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب اور 45ویں آیت میں بھی پالوس رسول فرماتا ہے، اور رومیوں اس کا 8واں باب 9ویں 10ویں اور 11ویں آیت میں 11ویں آیت کی تلاوت کرنے جا رہا ہوں۔ اور اگر اسی کا روح تم میں بسا ہوا ہے جس نے یسوع کو مردوں میں سے جلایا، تو جس نے یسوع مسیح کو مردوں میں سے جلایا وہ تمہارے فانی بدنوں کو بھی اپنے اسی روح کے وسیلہ سے زندہ کرے گا جو تم میں بسا ہوا ہے۔ یہ خدا کی پرستش کر سکتا ہے۔ یوحنا کی انجیل 4 باب 24ویں آیت میں خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے پرستش کرے۔ عدالت کا اختیار اور گناہ معاف کرنے کا بھی اختیار، جو کہ پہلے یسوع مسیح کے پاس تھا، پھر اس نے اپنے شاگردوں کو اور شاگردوں کے وسیلہ سے ہمارے پاس۔ یہ آپ کو یوحنا کی انجیل اس کا 20واں باب 22ویں اور 23ویں آیت میں، اور پہلا کرنتھیوں اس کا 6 باب 2 اور 3 آیت میں ملتا ہے۔ یہ حکمت اور مکاشفہ بخشتا ہے۔ افسیوں اس کا 1 باب اور اس کی 17ویں آیت میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اور مکاشفہ اس کا 1 باب اور 10ویں آیت میں۔ عزیزو، میں ورسز اسی لیے بتاتا جا رہا ہوں کہ آپ دیکھ سکیں، کیونکہ اگر میں ان کی تلاوت کروں گا تو ویڈیو کی لینتھ بڑھ جائے گی۔ ہاں، جو ضروری میں سمجھتا ہوں اس کی تلاوت میں کرتا جا رہا ہوں۔ ہمارے اندر پھل پیدا کرتا ہے۔ گلیتیوں 5واں باب 22ویں آیت میں اب یہ پھل 9 پھل ہیں، میں ان کا ذکر کرتا چاہتا ہوں۔ پہلا، محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم اور پرہیزگاری۔ یہ 9 پھل ہمارے اندر پیدا کر سکتا ہے۔ اب ہماری شراکت کس کس کے ساتھ ہے، اس کو ذرا دیکھ لیتے ہیں۔ چوتھا سب ٹاپک ہے، میرے ساتھ آپ نکالیں افسیوں اس کا 2 باب اور اس کی 18ویں آیت میں، ایک ہی روح میں باپ کے پاس رسائی ہوتی ہے۔ خدا یسوع مسیح فزیکلی آسمان پر چلے گئے اور خدا باپ تخت پہ بیٹھا ہے، تو ہماری جو شراکت ہے وہ اس پاک روح کے ذریعے سے ہوتی ہے۔ میرے ساتھ اگر آپ نکالیں 2 کرنتھیوں اس کا 13واں باب اور 14ویں آیت میں پالوس رسول کچھ یوں بیان کرتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کا فضل اور خدا کی محبت اور روح القدس کی شراکت تم سب کے ساتھ ہوتی رہے۔ عزیزو، اس بات کو خداوند یسوع مسیح یوحنا اپنے خطوط میں کچھ یوں فرماتے ہیں۔ پہلا یوحنا اس کا 1 باب اور اس کی 3 آیت میں کچھ یوں لکھا ہے، جو کچھ ہم نے دیکھا اور سنا تمہیں بھی اس کی خبر دیتے ہیں، تاکہ تم بھی ہمارے شریک ہو۔ اب یہ شراکت کیا ہے؟ کس چیز کی شراکت؟ اور ہماری شراکت باپ کے ساتھ اور اس کے بیٹے یسوع مسیح کے ساتھ۔ کس کے ذریعے؟ روح القدس کے ذریعے۔ یہ ہماری شراکت ہے۔ اور اسی قسم کی بات خدا یسوع مسیح کچھ یوں کرتے ہیں یوحنا کی انجیل اس کا 17واں باب اور 21ویں آیت میں، تاکہ وہ سب ایک ہوں، یعنی جس طرح اے باپ میں تجھ میں اور تو مجھ میں، وہ بھی ہم میں ہوں۔ عزیزو، پالوس رسول اپنے خط میں، جو کہ پہلا کرنتھیوں اس کا 1 باب اور اس کی
نامی آیت، تو اس میں کچھ یوں کہتے ہیں، خدا سچا ہے جس نے تمہیں اپنے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی شراکت کے لیے بلایا ہے۔ عزیزو، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ اس شراکت میں شامل ہوں تو آپ کو مسیح خداوند کو اپنا لارڈ ڈکلیئر کرنا ہوگا۔ تو آپ میرے پیچھے بول سکتے ہیں، اس ویڈیو کے ذریعے بڑا آسان اور بڑا اچھا موقع ہے۔ شکر گزار ہے آسمانی باپ تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے۔ یسوع، میں تجھے اپنا خداوند مانتا ہوں، تو نے میری خاطر جان دی، مردوں میں سے جی اٹھا، اپنے لہو سے مجھے نیا انسان بنا دے۔ باپ، اپنا پاک روح مجھ میں کثرت سے بھر دے تاکہ روز بروز تجھ میں بڑھتا جاؤں، مسیح یسوع کے نام سے، آمین۔ عزیزو، اگر آپ نے میرے پیچھے یہ دعا بولی ہے تو آپ اس شراکت میں شریک ہو چکے ہیں، کیونکہ اگر آپ لوکا کی انجیل اس کا 11واں باب اور اس کی 13ویں آیت میں دیکھیں تو وہاں پہ کچھ یوں مرغوم ہے، بس جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو آسمانی باپ اپنے مانگنے والوں کو روح القدس کیوں نہ دے گا۔ عزیزو، اب آپ میں روح القدس آ چکا ہے، اب آپ کسی اچھے چرچ کو جوائن کریں اور نہ صرف اپنے خاندان کے لیے، اپنے لیے اور اپنے ملک کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا آپ کو